अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उर्दू ज़ोन में खुश आमदीद। आज का लेक्चर सनाए बदाई के बारे में है। शायरी में सनतों का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। जैसा कि आपको टॉपिक से ही नज़र आ रहा है कि आज के इस लेक्चर में हम मुख्तलिफ सनतों का तज़किरा करेंगे, जैसे लफ़ व नशर, मिरातुन नज़ीर, सनत तज़ाद, हुस्न तालील वग़ैरह। आज की वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर नया लेक्चर आप तक पहुंच सके। सबसे पहले सनत तज़ाद की बात कर लेते हैं। शेर में ऐसे अल्फाज को एक साथ जब लाया जाए जिनमें बातबारे मानी तज़ाद यानी ज़िद पाई जाए, जैसा कि एक शेर है कि उसे फ़िक्र क्या सज़ा ओ जज़ा की, तेरी आरज़ू जिसने सुबह मसा की। इस शेर में सुबह और मसा यानी सुबह और शाम, इसमें मानवी तज़ाद है। इसी तरह एक और शेर है, अमीरे शहर को इससे गरज क्या, फ़कीरे शहर कब से दर बदर है। तो शेर में जब एक लफ्ज़ दूसरे का उलट हो तो ऐसी सनत को हम सनत तज़ाद कहते हैं। अगली सनत है सनत लफ़ व नशर। किसी एक शेर में कुछ अल्फाज को लपेट कर बयान करना। लफ़ का मतलब होता है लपेटना और नशर का मतलब होता है फैलाना। तो फिर दूसरे शेर में इन अल्फाज को खोलना। ये एक मिसरे में भी हो सकता है और दो मिसरों में भी हो सकता है। जैसे तेरे रुखसारो कदो चश्म के हैं आशिक हजार, गुल जुदा सरू जुदा नर्ग से बीमार जुदा। सनत सवाल और जवाब। इल्म बदी की एक ऐसी सनत है जिसमें शेर के अंदर ही सवाल किया जाता है और फिर शेर में ही उसका जवाब दिया जाता है। जैसे कहा जापान को जाएं, कहा जापान को जाओ, कहा ऊंट पर बैठे, कहा ऊंट पर बैठो, कहा कोहान का डर है, कहा कोहान तो होगा। तो ऐसी सनत जिसमें पहले सवाल किया जाता है शेर में और फिर उसी शेर की मुनासिबत से जवाब दिया जाता है। अब आ जाते हैं सनत जमा की तरफ। कलाम में जब कुछ चीज़ें एक एक हुक्म में जमा हो जाएं और फिर हर एक को खसूसियत के साथ मंसूब करें तो इनको जमा तकसीम कहते हैं। जैसे शेर में देखें, रंज राहत गम खुशी कुछ भी नहीं, जुज फरेब आगही कुछ भी नहीं। इस शेर में पहले मिसरे में रंज राहत गम और खुशी को तकसीम किया गया है, फिर हर एक को एक खसूसियत यानी फरेब आगही के साथ जमा कर दिया गया है। तो जब भी शेर में इस तरह के अल्फाज आ जाएं तो वो सनत जमा कहलाएगी। सनत तजनीस, इसके मानी है एक ही जिन्स या एक ही नौ का होना। सनत तजनीस की तीन किस्में हैं। नंबर एक, तजनीस ताम, जब शेर में दो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं जिनका तलफ़ुज़ एक हो लेकिन मायनी मुख्तलिफ हो तो उस शेर में तजनीस ताम का इस्तेमाल होता है। जैसे सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, पर कहें आंख लड़ाई तो लड़ाई होगी। इसमें देखिए कि दो ऐसे अल्फाज जिनका तलफ़ुज़ एक है लेकिन इनके मायनी मुख्तलिफ हैं। जैसे इसमें लफ्ज़ है ना लड़ाई, तो आंख लड़ाई यानी आंख का मिलाना, आंख नज़रों का एक दूसरे से मिलना, तो लड़ाई होना यानी झगड़ा होना। अब ये लफ्ज़ लड़ाई जो है ये मुख्तलिफ मायनों में इस्तेमाल हुआ है। अब आ जाते हैं तजनीसे महरफ। कलाम में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल जिनके हरूफ एक तरह के हों लेकिन हरकत व सकनात में फ़र्क हो। और जैसे ये भी ना पूछा किसी सयाद ने कौन रहा, कौन रहा हो गया, यानी कौन रहा और कौन रिहा हो गया। इनमें थोड़ा सा जेर ज़बर का फ़र्क है। फिर है तजनीसे मज़ारे, जब दो लफ्ज़ों के बाज़ हरूफ मुख्तलिफ हों और उनमें एक हर्फ से ज़्यादा करीबुल मखरज हो, यानी इनको अदा करने में हल्क का एक ही हिस्सा या उसके करीब का हिस्सा काम में लाया जाए। जैसे ज़िंदगी भी हमसे है बेजार से, ज़िंदगी से भी हैं हम
بیزار سے، اس میں سے اور سے تقریباً مختلف معنوں میں استعمال ہو رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں صنعت میراث النظیر۔ کلام میں ایسے الفاظ جمع کیے جائیں جن کے معنی میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک نسبت واقع ہو، لیکن یہ نسبت تضاد اور تقابل کی نہ ہو، بلکہ ایک دوسرے سے ان کا تعلق ہو، یعنی ایک لفظ کی مناسبت سے چند اور الفاظ کا ذکر کرنا جن میں باہم تعلق پایا جائے۔ جیسے اس شعر میں دیکھیں، کہاں ہے ساقی محفل، کہاں ہے جام و سبو، ہوئے ہیں عطر فشاں، نغمائے بار ہے یارو۔ اس شعر میں لفظ ساقی، جام اور سبو میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک نسبت واقع ہے جو تضاد اور تقابل کی نہیں ہے، یعنی ایک لفظ کی مناسبت سے چند اور الفاظ کا تذکرہ کیا گیا ہے جن میں باہم ربط پایا جاتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں صنعت تلمیح کی طرف۔ تلمیح سے مراد ہے شعر یا کلام میں کسی مشہور قصے، واقعے، کردار، شخصیت یا مذہبی روایت کی طرف اشارہ کرنا۔ تلمیح کے الفاظ بظاہر تو مختصر ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے پورا قصہ یا پوری تاریخ چھپی ہوتی ہے۔ جیسے ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ بندہ نواز۔ تو اس میں محمود اور اس کے غلام ایاز کا پورا قصہ بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا۔ تو اس میں جو ہے نمرود کی جو ہے بت پرست نمرود اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ پورا بیان کیا گیا ہے۔ اس کو صنعت تلمیح کہیں گے۔ اس کے بعد اب آ جاتے ہیں صنعت مبالغہ کی طرف۔ کسی شخص یا چیز کی تعریف یا مذمت اس حد تک کرنا کہ سننے والے کو یہ گمان ہو کہ اس وصف کا کوئی اور مرتبہ باقی نہیں رہا۔ اس کی ایک قسم غلو بھی ہے۔ غلو کہتے ہیں جب کسی بات کا دعویٰ کیا گیا ہو اور وہ عادت اور عقل دونوں کے لحاظ سے قرینے قیاس سے نہ ہو، جیسے آج پھر یاد آ گئے کچھ بیتے دن، آج پھر آنکھوں سے دریا بہہ گیا۔ اب اس میں مبالغہ سے کام لیا گیا ہے، یعنی آنکھوں سے دریا کا بہنا مبالغے سے کام لیا گیا ہے، بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا گیا ہے۔ صنعت مبالغہ جو ہے نا وہ بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا بھی ہوتا ہے، کہ اتنی بات نہ ہو لیکن اس کو مزید بڑھا چڑھا کے بیان کیا جائے۔ اب آ جاتے ہیں تجاہل عارفانہ کی طرف۔ اس کے لغوی معنی ہے جان بوجھ کر یا انجان بننا۔ اصطلاح میں کسی چیز کو جاننے کے باوجود اس سے اپنی ناواقفیت ظاہر کرنا تجاہل عارفانہ کہلاتا ہے۔ جیسے بڑی محفل میں اظہار محبت، یہ لغزش اور پھر میری نظر سے۔ اس طرح کا ایک اور شعر ہے، صنم سنتے ہیں تیری بھی کمر ہے، کہاں ہے کس طرف کو ہے کدھر ہے۔ تو جان بوجھ کر یعنی کسی بات سے انجان بننا، یعنی کسی بات سے ناواقفیت کا اظہار کرنا۔ اس کو ہم شاعر اکثر جو ہے اپنے اشعار میں اس صنعت کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ عموماً بہت سارے اشعار میں تجاہل عارفانہ کا بھی استعمال شاعری میں کیا جاتا ہے، یعنی جان بوجھ کر انجان بننا، کسی چیز کو جاننے کے باوجود بھی اس سے اپنی لا تعلقی کا اظہار کرنا تجاہل عارفانہ کہلائے گا۔ صنعت تعلی۔ تعلی کہتے ہیں شاعر اپنی کسی شعر میں اپنی شاعری کی بڑائی کی طرف اشارہ کرے یا اسے بیان کرے۔ جیسے ہم مزاج غزل سے ہیں خوب آشنا، ہم سے قائم ہے حسن غزل دوستوں۔ یعنی جب شاعر اپنی بڑائی، اپنا اونچا مرتبہ اور اپنے شعروں کی جو ہے وسعت کی طرف اشارہ کرے تو ایسی صنعت تعلیل کہلاتی ہے۔ حسن تعلیل
جب کلام میں کسی ایک چیز کی خوبصورتی کی وجہ بیان کرنا جو اس کی اصل وجہ نہ ہو، صنعت جس میں شاعر یا مصنف کسی ایسی چیز کو کسی ایسی چیز کی علت فرض کرتا ہے جو در حقیقت اس کی علت نہیں ہوتی. مثلاً پھول کے کھلنے کی وجہ یہ بیان کرنا کہ وہ بلبل کے گنگنانے پر خوش ہو رہا ہے یا خوشی میں ہنس رہا ہے. اس شعر کو دیکھے، اب جو پتھر ہے آدمی تھا کبھی، اس کو کہتے ہیں انتظار میاں. یا پھر یہ شعر دیکھیں، پیاسی جو تھی سپا خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھیں موجیں فرات کی. تو اب چیز کی وہ وجہ بیان کرنا جو در حقیقت اس کی وجہ نہیں ہے مگر شعر میں خوبصورتی پیدا کرتی ہے. اصل علت تو یہ نہیں ہے نا، اصل وجہ تو یہ نہیں ہے. لیکن جیسے اب انتظار کرتے کرتے آدمی کا پتھر ہی ہو جانا، در حقیقت تو یہ وجہ نہیں ہے نا. آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.